السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. لیے چلتے ہیں آپ کو منڈی بھاؤ دین, جہاں سے رپورٹ کر رہی ہیں ہماری نمائندہ ثنا ظہیر. رمن چیمبر آف کامرس انڈسٹری راولپنڈی کی جانب سے پریزیڈنٹ محترمہ نیلم خالد چودھری کی نوجوان پروگرام آسان اقساط کی فراہمی اور معلومات پر مبنی خصوصی گفتگو. پریزیڈنٹ محترمہ نیلم خالد نے اس حوالے سے کہا کہ جہاں پر کرونا کی وجہ سے سارے معاشی مسائل جنم لے رہے ہیں, وہیں سب سے زیادہ جو مسئلہ سر اٹھا رہا ہے وہ نوجوان نسل کے فکر معاش, تعلیمی نظام کا درہم برہم ہونے کا خدشہ. انہی سب مسائل سے برداشتہ ہو کر بہت سے نوجوان اپنی تعلیم ادھوری چھوڑ کر روزگار کی طرف نکلنے کی کوشش میں مبتلا ہو گئے. لیکن ادھوری تعلیم والے نوجوانوں کے لیے کہیں پر نوکری نہیں ہے, روزگار کے لیے سرمایہ بھی موجود نہیں, جس کی وجہ سے بیشتر نوجوان بری لتوں میں مبتلا ہو کر یا تو چور ڈکیت بن رہے ہیں یا سستے نشے کی لت میں مبتلا ہو کر اپنی صحت کھو رہے ہیں. اور جو تعلیم کے میدان میں ٹک گئے ہیں ان کے لیے کورسز کی فیسز کی ادائیگی مشکل ترین بنتی جا رہی ہے. ان سب مسائل پر نظر ثانی کرتے ہوئے حکومت پنجاب وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے پڑھے لکھے اور کاروبار کا شوق رکھنے والے نوجوانوں کے لیے آسان قرضوں کی سہولت متعارف کروائی جا رہی ہے. یہ قرضے حاصل کرنے کے لیے کسی بھی مضبوط سیکورٹی یا کچھ گروی رکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ قرضے نوجوان اسکیم کے زمرے میں رہیں گے, اجاگر کروائے جا رہے ہیں, جس کے حصول کے لیے آپ اپنی ضمانت خود کے طور پر 1 لاکھ سے لے کر 10 لاکھ تک آسان اقساط 12,000 ماہانہ ادائیگی کی صورت پر حاصل کر سکتے ہیں. مزید وسعت دیتے ہوئے حکومت نے کہا کہ اگر قرضے وصول کرنے والے ماہانہ نہ دے سکے تو سالانہ کے حساب سے 4-4 اقساط پر مشتمل کر کے بھی دیے جا سکتے ہیں. یہ قرضہ روزگار بنانے کے لیے کسی بھی سرکاری بینک سے حاصل کر سکتے ہیں. کاروباری خواتین جو آسان قرضوں کے حصول میں دلچسپی رکھتی ہیں وہ ان درجہ ذیل نمبر پر رابطہ کر کے ویمن چیمبر آف کامرس راولپنڈی کے مختلف اہم عہدیداروں سے معلومات حاصل کر سکتی ہیں, یا پھر جنرل سیکرٹری شمائلہ اجدر, سی او ہینا منصب خان اور دیگر خواتین کے ساتھ بھی وہ فون پر بھی رابطہ کر کے معلومات حاصل کر سکتی ہیں. فون نمبر 0514920137 ہے.